अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह अम्मा बाद। मैं हूं आसिफ इकबाल, सिविल इंजीनियर। आप इस वक्त सुन रहे हैं खातून इस्लाम की एपिसोड नंबर 11, किस्त नंबर 11, शादी की गलत रस्में। शादी एक इंतहाई खुशी का मौका है जिसमें एज़ाज़ व अक़रबा और मुतल्लिक़ीन व अहबाब सब जमा होते हैं। इस मौका पर हर मामला में अहकाम शरीयत की पाबंदी पर तवज्जो ज़रूरी है। शादी बंदे पर अल्लाह ताला का एक एहसान है। अगर इस नेमत को पाकर बंदा अल्लाह की नाफरमानी करे तो ये इंतहाई कभी फेल होगा। अक्सर देखा जाता है कि ऐसे मौक़ों पर फ़र्त मुसल्लत के सबब इस्लामी अहकाम व हुदूद से तजावुज़ कर जाते हैं। आमतौर पर मुस्लिम माशरे में शादी के मौका पर जो गलत रस्में देखने में आती हैं, इनमें से बाज़ का यहाँ ज़िक्र किया जा रहा है। तस्वीर। शादी के मौका पर कुछ लोग दूल्हा दुल्हन या हाज़रीन की तस्वीरें खींचते हैं। इसी तरह घर के बाज़ हिस्सों में तस्वीरें आवेज़ा करते हैं या तस्वीर वाले कपड़ों से उसे सजाते हैं। ये फ़ाल शरीयत के ख़िलाफ़ है, इसलिए इससे बचना ज़रूरी है। इस्लाम ने मुजस्सम, गैर मुजस्सम, शमसी वगैरह और गैर शमसी, दस्ती और कैमरा वाली हर तरह की तस्वीर को हराम करार दिया है और इस बारे में मुतादिद अहादीस वारिद हैं। एक हदीस में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि जिस घर में तस्वीर हो इसमें फ़रिश्ता दाखिल नहीं होता। इसराफ। शादी के मौका पर आम तौर से लोग फजूल खर्ची करते हैं, हालांकि इस्लाम ने बहुत सख्ती के साथ इससे रोका है और फजूल खर्ची करने वालों को शैतान का भाई करार दिया है। फजूल खर्ची के मुख्तलिफ मज़ाहिर शादी के मौका पर देखने में आते हैं। मसलन दर दीवार पर बिला ज़रूरत रेशमी और दूसरे कीमती कपड़ों के पर्दे लटकाना, फूलों के हार इस्तेमाल करना, दुफ के अलावा दूसरे बाजे बजवाना और पटाखे वगैरह छोड़ना, अबरू और दांत वगैरह की तज़य्युन। बाज़ औरतें शादी के मौका पर अबरू के बाल उखाड़ कर या मुड़कर इसे कमाल या हिलाल की शक्ल दे लेती हैं। शरीयत ने इस काम को हराम बताया है। एक हदीस में वारिद है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गूदने और गुदवाने वाली औरतों, बाल उखाड़ने और उखड़वाने वाली औरतों, दांतों के दरमियान सुराख बढ़ाने और बढ़ाने वाली औरतों को मलून करार दिया है। मज़कूरा काम करने वाले अल्लाह ताला की पैदा की हुई शक्ल सूरत को बदलने और बिगाड़ने के मुर्तकिब हैं। इस तरह नाखन को सुर्खी से रंगना या इसे बहुत बढ़ाना भी मना है। मुस्लिम मुआशरा में ये आदतें यूरोप की तकलीद के नतीजा में पैदा हुई हैं, इसलिए इनसे परहेज़ ज़रूरी है। सोने का छल्ला। मंगनी के बाद मर्द और औरत उंगलियों में सोने का छल्ला पहनते हैं। ये नसरानियों की रस्म है, मुसलमानों को इससे बचना चाहिए। लड़के की तज़य्युन। लड़के को रेशमी कपड़े या सुर्ख जोड़े का पहनाना या सोने चांदी के जेवर या पट्टा या सेहरा पहनाना मना है। लड़के को मेहंदी लगाने की रस्म भी गलत है। शाह अब्दुल अजीज़ मुहद्दिस देलवी शादी की गलत रस्मों का जिक्र करते हुए लिखते हैं कि बारूद और कागज़ जलाकर माल को ज़ाया करना जायज़ नहीं। बिला ज़रूरत घोड़े पर सवार होकर शहर में फिरना, बाजे बजाना, खेल तमाशे करना, खूबसूरत कपड़ों से घरों को सजाना, अजनबी औरतों का दूल्हा के सामने आना, इससे बात करना और दुल्हन के ऊपर मिस्री रख कर दूल्हे से उठवाना, ये सब काम बिदत और हराम है। गाना बजाना। आजकल मुसलमानों का एक बड़ा तबका शादी ब्याह में गाने बजाने का एहतमाम करता है और इस मासियत को इस मंतक से रवाज देता है कि वो शादी ही क्या जिसमें बाजे गाने ना हो। अगर महफिल में सरूद व गना न समझे सरूर व गना न सजे और लोग बारात गाने बाजे के बगैर निकलें तो बारात और जनाजा में क्या फ़र्क होगा। कुरान और हदीस के खुले अहकाम के मुकाबला में किसी मासियत को फ़रोग़ देना और इस पर मुसर रहना ईमान की कमज़ोरी की दलील है। शादी में गाने बजाने की उम्र सिर्फ अहले हदीस का मज़हब नहीं बल्कि फ़ुक़हा कराम ने ये वजाहत की है कि शादी में इस तरह के अफ़ाल का इर्तिकाब हराम है और इससे निकाह के ज़ाहिर होने का अंदेशा पैदा हो जाता है। चुनांचे हमाविया में है कि ढोल ताशा और मज़ामीर का बजाना हराम है। जो लोग इन बाजों को सुनकर लुत्फ़अंदोज़ होते हैं वो कुफ्र के मुर्तकिब हैं। इस किताब में तफसीर के हवाले से नकल किया गया है कि गाने बजाने की मजलिसों में जो निकाह मुनक्किद होते हैं इनकी सेहत में इख्तलाफ है, क्योंकि गाने बजाने के आलात और सामान मंगाने की वजह से वली फासिक हो जाता है और हाज़रीन सुनने की वजह से फासिक हो जाते हैं और फसाक की विलायत और शहादत इमाम शाफी के यहाँ मोतबर नहीं, इसलिए यह निकाह सही नहीं हो सकता। बाल जोड़ना। जदीद दौर में ज़ीनत व आराइश के जो तरीके मुस्लिम ख़वातीन के दरमियान बहुत ज़्यादा राइज और महबूब हैं, इनमें एक तरीका बालों में जोड़ लगाना उन्हें बढ़ाने का है। दराजा अरबी में इसे बारोकता के लफ्ज़ से ताबीर करते हैं, लेकिन फ़सी अरबी के लफ्ज़ वसल से हदीस में जिस अमल को ताबीर किया गया है मौजूदा तरीका इसकी एक सूरत है। जिन औरतों के बाल छोटे या इनके मतलूबा अंदाज के मुताबिक नहीं होते वो अपने बालों में दूसरे कुदरती या मसनूई बालों का जोड़ लगाकर या किसी दूसरे से
लगवा कर उन्हें अपनी मर्जी के मुताबिक बना लेती हैं। ये अमल सही हदीस की रूह से गलत है और ऐसा करने या करवाने वाली औरतों को रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मलून करार दिया है। चुनांचे बुखारी शरीफ में हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से मरवी है कि एक अंसारिया लड़की की शादी हुई बीमारी से इसके सर के बाल झड़ गए थे। रुखसती के मौका पर लोगों ने तज़य्युन के ख्याल से दूसरे बाल जोड़कर इसके इस ऐब को दूर करना चाहा। जब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इसके मुताल्लिक़ दरियाफ़्त किया गया तो आपने फरमाया कि अल्लाह ताला ने बाल जोड़ने और जुड़वाने वाली औरत पर लानत फरमाई है। बुखारी और मुस्लिम की एक रिवायत में मज़कूर है कि एक बार हज़रत मुआविया रज़ी अल्लाह ताला ने खुतबा के दौरान बालों का एक जोड़ा हाथ में लेकर लोगों को दिखाते हुए पूछा कि तुम्हारे उलमा कहाँ हैं? मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना है कि बनी इसराइल की औरतों ने जब आराइश के इन तरीक़ों को इख्तियार किया तो इन पर हलाकत मुसल्लत कर दी गई। अहादीस नबविया की रोशनी में उलमाए इस्लाम ने बालों में जोड़ लगाने को हराम करार दिया है। आइमा अरबा का इस पर इत्तफाक है, अलबत्ता सूत या ऊन का जोड़ लगाना जायज़ है। नायलन के बने हुए रिबन भी लगाने में भी कोई कबाहत नहीं। इस्लाम एक हकीकत पसंद मज़हब है, इसलिए तज़य्युन और आराइश के मामला में वो किसी तरह की बनावट और मलमा आकारी को पसंद नहीं करता। छोटे बाल वाली औरत अगर चाहती है कि लोग इसे बड़े बाल वाली जानें तो इसमें खुला धोखा है जिससे बचना ज़रूरी है। नलकी बच्चा का शरई हुक्म। आलमी इस्लामी फ़िक़्ह अकादमी के जनरल सेक्रेटरी डॉक्टर मोहम्मद अल जैब बलखोजा से ट्यूब बेबी यानी नलकी बच्चा के मुतालिक सवाल किया गया तो उन्होंने जवाब में वजाहत की कि मसनूई तौर पर हमल के इस्तिक़रार की कुल 7 सूरतें हैं, जिनमें से सिर्फ 2 सूरतें जायज़ हैं और बकिया 5 सूरतें इस्लामी शरीयत की रूह से हराम हैं। जिन 2 सूरतों को मौसूफ़ ने जायज़ बताया है, इनमें एक सूरत यह है कि शोहर का नुत्फ़ा और बीवी का बेवज़ा हासिल करके दोनों में तलक़ी का अमल किया जाए और इस मजमुआ को बीवी के रहम में दाखिल कर दिया जाए। दूसरी सूरत यह है कि शोहर से नुत्फ़ा लेकर बीवी की शर्मगाह या रहम में बज़रिया इंजेक्शन इस तरह डाल दिया जाए कि तलक़ी का अमल अंदर ही मुकम्मल हो। एकेडमी ने इन दोनों सूरतों को बवक्त ज़रूरत जायज़ करार दिया है और इस बात की ताकीद की है कि पूरी एहतियात से ये अमल मुकम्मल हो, शरीयत की मुखालफत की कोई सूरत पेश न आए। एक इराकी आलम अहमद अल हजी अलकर्दी ने इस मौजू पर इजहार ख्याल करते हुए दर्ज झेल शरई रुकावटों की जानिब इशारा किया है। नंबर 1, मसनूई तौर पर हमल के इस्तिक़रार में मर्द औरत की शर्मगाह को गैर महरम और डॉक्टर के सामने खोलने की ज़रूरत पेश आती है, जो कुरान और हदीस की रूह से हराम है। 70 या शर्मगाह को जिन हंगामी सूरतों में खोलने की इजाज़त है, इनमें मज़कूरा अमल दाखिल नहीं। नंबर 2, मर्द औरत से नुत्फ़ा और बेवज़ा के हुसूल के लिए शहवत को बरंगेख्ता करना ज़रूरी है और ये गैर महरम के सामने जायज़ नहीं। नंबर 3, नुत्फ़ा या बेवज़ा के तब्दील हो जाने का अंदेशा है जिससे नस्ब का इख्तिलात लाजम आएगा, सादे ज़रिया के तौर पर इस काम को जायज़ करार दिया जाएगा। नंबर 4, मसनूई हमल में बच्चा की जिस्मानी और इखलाकी हालत में बुनियादी तब्दीली का एहतमाल है। अगर माशरे में इस तरह के ज़्यादा अफराद हो जाएंगे तो उम्मत का काम ख़राब होगा। नंबर 5, फितरी तौर पर पैदा होने वाले लड़कों के मुकाबले में लड़की का बच्चा खुद को कम तर महसूस करेगा और इसका नस्ब भी मशकूक समझा जाएगा। फिर ज़रूरत होगी कि औलाद की 2 किस्म की जाएँ, एक फितरी तौर पर पैदा होने वाली और दूसरी वो जो मसनूई तौर पर पैदा हुई। नंबर 6, मसनूई तलक़ी का कोई माकूल सबब नज़र नहीं आता। अगर इंसान इस मसला को तकदीर के हवाले करे तो ज़्यादा बाइस तमानियत होगा। फ़िक्र और नज़र। इस्लामाबाद के एक शुमारा में मौलाना अब्दुल गफ्फार हसन साहब ने लड़की बच्चा की शरई हैसियत पर बहस करते हुए कुरान करीम की 13 आयतें ज़िक्र की हैं। फिर हर आयत के महल इस्तदलाल को वाज़े करते हुए ये नतीजा निकाला है कि मुख्तलिफ मफासद की बिना पर लड़की बच्चा के जवाज़ का फतवा नहीं दिया जा सकता। मुलाहिज़ा हो। फ़िक्र और नज़र। इस्लामाबाद अक्टूबर दिसंबर 1988, सफ़ा नंबर 95। मुजल्ला फ़िक्र और नज़र के एक मकाला निगार सैयद मोहम्मद हसन अल ज़मान ने अपनी मकाला में लड़की बच्चा से मुताल्लिक़ शरई और अक़ली मसाइल का जायज़ा लेने के बाद नतीजा के तौर पर लिखा है कि मुदरजा वाला मवाद से यह नतीजा निकाला जा सकता है कि लड़की बच्चा चाहे वो मियाँ बीवी के ही मादा तौरीद से करार पाया हो, नाकाबिल कबूल है। फिर इसका वजूद मुस्लिम माशरे के लिए लायक़ मसाइल का हल है। इससे मुफस्सदात का दरवाज़ा खुलता है। इस्लाम के माशरती निज़ाम में ना इसकी ज़रूरत है ना गुंजाइश। इसका एक हल ये है कि इस्लामी माशरती निज़ाम अपनी सही रूह के साथ अपनाया जाए और दूसरा ये कि इस्लाम के आइली कानून पर अमल किया जाए। चुनांचे ज़रूरत इस बात की है कि इस्लामी नज़रियाती कौंसल ने सिर्फ ये कि मुदरजा वाला दोनों नुकात की तरफ हुकूमत को तवज्जो दिलाई बल्कि हुकूमत को ये मशवरा भी दिया जाए कि पाकिस्तान में इस किस्म के किसी तजुर्बा की इजाज़त न दी जाए और कानून साजी और समाजी इदारों के ताउन से इसकी रोकथाम की जाए।
نیز عالمی مسلم معاشرے کو اس سے محفوظ رکھنے کے لیے تجویز زیر غور لائی جا سکتی ہے کہ کونسل حکومت پاکستان کو اعتماد میں لے کر رابطہ عالم اسلامی کے تعاون سے ایک عالمی مذہبی کانفرنس طلب کرے، جس میں کیتھولک چرچ، اینگلیکن چرچ اور جو مذہبی فرقہ میں بھی اس کے خلاف ہو اس کو شامل کیا جائے۔ اس طرح اس عالمی پلیٹ فارم سے تمام ممالک اور خاص طور سے اقوام متحدہ کے متعدد اداروں سے اپیل کی جائے کہ وہ اس قسم کے تجربات کی ہمت شکنی کریں۔ رحم مادر محترم ہے، اسے نہ ڈاکٹر کی لیبارٹری بننے دیا جائے اور نہ کرائے کی انڈسٹری۔ اسلام کی ایک خصوصیت اور اس کی اشاعت و بقا کا ایک راز یہ بھی ہے کہ اس کی تعلیمات اور نظریات کے پیچھے پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے متبعین کی عملی زندگی اور صاف ستھرا کردار موجود ہے۔ اسلام نے جن باتوں کی تعلیم دی ہے انہیں عملی طور پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کر کے دکھایا۔ صحابہ اکرام رضی اللہ عنہ اور بعد کے لوگوں نے بھی اسی اسوہ حسنہ کی پیروی کی۔ اسلام نے بڑی وضاحت کے ساتھ لوگوں کو بتا دیا کہ عمل کے بغیر نجات کا تصور غلط ہے۔ ہر شخص آخرت میں اپنے عمل کے مطابق جزا و سزا پائے گا، کسی کا بوجھ کوئی دوسرا نہیں اٹھائے گا، نہ کسی کی نیکی کا فائدہ کسی دوسرے کو پہنچے گا۔ دنیا کے قریب ترین رشتے اور دوستی اور تعارف بھی اس سلسلہ میں کسی کام نہ آئیں گے۔ اسلام نے اس عقیدہ کی تلقین اس طرح کی کہ عمل کی اہمیت و ضرورت مسلمانوں کے دلوں میں جاگزی ہو۔ انہوں نے توفیق و استطاعت کے دائرہ میں اپنے آپ کو عمل سے وابستہ رکھا اور ہمیشہ اسلامی تعلیمات کی پابندی کی کوشش کی۔ اس کے نتیجہ میں ہر دور میں مسلمانوں کے حسن عمل اور خوبی کردار کی بہترین مثالیں سامنے آئیں، جن سے متلاشیان حق کو رہنمائی اور حوصلہ ملا۔ ذیل میں حسن کردار کی بعض تعلیمات اور ان کی عملی نمونے پیش کر رہے ہیں تاکہ خواتین ان مثالوں کو دیکھ کر خود بھی نیک سیرت بننے کی کوشش کریں۔ ایمانی بصیرت تقوی شعار زندگی مرد و عورت دونوں کے لیے ضروری ہے، لیکن عورت کی پرہیزگاری کا معاشرے کی اصلاح میں زیادہ دخل ہے۔ صحیحین کی ایک طویل حدیث میں بنی اسرائیل کے ان 3 افراد کا واقعہ مذکور ہے جو ایک غار میں پھنس گئے تھے۔ نجات کے لیے ہر ایک نے اپنے نیک عمل کا حوالہ دے کر اللہ تعالیٰ سے دعا کی انہیں غار سے باہر نکال دے۔ ان میں سے ایک شخص نے یہ واقعہ بیان کیا کہ اسے اپنی چچا زاد بہن سے محبت تھی، وہ چاہتا تھا کہ اس سے اپنی آرزو پوری کرے۔ ایک بار قحط کے ایام میں وہ عورت اس کے پاس کچھ پیسے طلب کرنے کے لیے آئی۔ اس نے عورت کو اس شرط پر 120 دینار دیے کہ وہ خود کو اس کے حوالے کر دے۔ عورت نے مجبوری میں اقرار کر لیا، لیکن جب یہ شخص حرام کام کے ارتکاب کے لیے آمادہ ہوا تو عورت نے اللہ کا واسطہ دے کر اس سے برائی سے دور رہنے کا مطالبہ کیا۔ ایسے وقت میں عورت کی نصیحت اثر کر گئی اور وہ شخص اسے چھوڑ کر علیحدہ ہو گیا۔ حدیث کے اس واقعے سے ہمیں مومن خاتون کی دینی بصیرت اور تقوی شعاری کا سبق ملتا ہے۔ خدا کا ڈر اور قیامت میں جواب دہی کا ایسا ہی تصور اگر آج کی مسلم خواتین میں پیدا ہو جائے تو معاشرے سے برائیاں ختم ہو سکتی ہیں اور سب لوگ عفت و عصمت کی برکتوں سے بہر اندوز ہو سکتے ہیں۔ نیکی کی جستجو ایمان کا تقاضا ہے کہ انسان نیک عمل کا حریص ہو اور ہمیشہ نیکی کی طرف لپکے۔ عصر نبوی میں ایسی مثالیں بکثرت ملتی ہیں کہ صحابہ اور صحابیات دربار نبوت میں آ کر نیک اعمال کی تفصیل معلوم کیا کرتے تھے تاکہ ان پر عمل کر کے آخرت کی کامیابی سے ہمکنار ہو سکیں۔ مردوں کی طرح عورتوں میں بھی جذبہ اور لگن موجود تھی۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیان ہے کہ ایک عورت نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے عورتوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بھیجا ہے، وہ پوچھنا چاہتی ہیں کہ مرد جہاد میں شرکت پر اجر پاتے ہیں اور شہید ہو جاتے ہیں تو انہیں بہت بڑا درجہ ملتا ہے، ہم عورتیں ان کی خدمت کرتی ہیں تو ہمیں کیا ملے گا؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم عورتوں کو بتا دو کہ شوہر کی فرما برداری اور حق شناسی مذکورہ نیکی کے برابر ہے، لیکن بہت کم عورتیں ایسا کرتی ہیں۔ بازار طبرانی احسان و سخاوت احادیث نبویہ میں عورتوں کو جن نیک کاموں کی تلقین کی گئی ہے ان میں ایک کام احسان و سخاوت ہے۔ اسلام نے مجموعی طور پر اپنے تمام احکام میں احترام انسانیت، حسن سلوک اور احسان و قربانی پر ابھارا ہے۔ اسلام کی نظر میں رحم و مروت کے مستحق صرف انسان ہی نہیں بلکہ تمام جاندار ہیں۔ اس طرح کی تعلیمات پر اسی وقت عمل ہو سکتا ہے جب معاشرے کا ہر فرد نیک کام کو ضروری سمجھے اور دوسروں کی راحت و بہبود کے لیے جانی و مالی قربانی پیش کرے۔ صدقہ و خیرات کی ترغیب کے ذریعے اسلام معاشرے کو خوشحال و سعادت مند بنانا چاہتا ہے اور اس کے لیے اس نے عورتوں کو بھی مخاطب کیا ہے۔ ایک حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عورتوں صدقہ کرو کیونکہ میں نے جہنم میں تمہاری تعداد زیادہ دیکھی ہے۔ ایک مرتبہ اسماء بنت ابی بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ میرے پاس صدقہ و خیرات کے لیے مال نہیں، جو کچھ ہے میرے شوہر زبیر بن عوام کا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ام وحید کہتی ہیں کہ یا رسول اللہ، مسکین میرے دروازے پر کھڑا رہتا ہے لیکن میرے پاس اسے دینے کے لیے کچھ نہیں رہتا۔
آپ نے فرمایا کہ کچھ نہ ملے تو جلا ہوا کھر ہی دے دو۔ مطلب یہ ہے کہ کسی مسکین کو دروازہ سے خالی ہاتھ واپس کرنا نہیں چاہیے۔ اسلامی تاریخ میں امہات المومنین اور دوسری عورتوں کے حالات کا مطالعہ کرنے سے اندازہ ہوتا ہے کہ مسلمان عورتوں نے احسان و سخاوت کی بے حد عظیم و شان مثالیں قائم کی ہیں۔ ام المومنین حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی دولت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالہ کر دی تھی کہ آپ جس طرح چاہیں اسے راہ خدا میں صرف کریں۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ہزاروں درہم ملتے تھے، لیکن وہ اپنے لیے ان میں سے کچھ بچائے بغیر سب راہ خدا میں خرچ کر دیتی تھیں۔ روزہ سے ہوتی تھی تو افطار تک کے لیے کچھ بچا کر نہ رکھتی تھیں۔ کپڑوں میں پیوند لگا رہتا تھا، لیکن پیسہ ملنے پر راہ خدا میں خرچ کر دیتی تھی اور نئے کپڑے نہ بنواتی تھیں۔ ام المومنین حضرت زینب بنت جاش فقراء و مساکین کی اس قدر دیکھ بھال کرتی تھیں کہ ان کو ام المساکین یعنی مسکینوں کی ماں کے نام سے یاد کیا جاتا تھا۔ ایک مرتبہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کے پاس ان کے حصہ کی رقم 12,000 درہم بھیجی۔ ام المومنین نے پوری رقم راہ خدا میں دے ڈالی۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کو خبر ملی تو انہوں نے مزید 1000 درہم بھجوا دیے، لیکن زینب نے اسے بھی غریبوں میں تقسیم کرا دیا۔ تاریخ میں عباسی خلیفہ ہارون رشید کی بیوی زبیدہ بنت جعفر کی سخاوت کا شاہکار ہمیشہ محفوظ رہے گا۔ عرض حجاز میں پانی کی فراہمی کے لیے جتنا بڑا کارنامہ زبیدہ نے انجام دیا، کوئی دوسرا انجام نہ دے سکا۔ اس نہر کو کھودنے میں اخراجات کی کثرت کا ذکر جب بعض لوگوں نے کیا تو اس خاتون اسلام نے کہا، اگر بھاوڑے کی ہر ضرب کے بدلے 1 دینار بھی خرچ ہوگا تو بھی اس کام کو انجام دینا ہے۔ علم اور علماء کی سرپرستی کے بھی بے شمار واقعات اسلامی تاریخ میں محفوظ ہیں، جن سے اندازہ ہوتا ہے کہ مسلم خواتین نے اس پہلو کو بھی نظر انداز نہیں کیا ہے۔ ملک مظفر کی بیوی مریم اور بیٹی نبیلہ نے اپنے خرچ سے متعدد مدارس قائم کیے اور طلباء کے لیے اوقات متعین کیے۔ احسان و سلوک کی رغبت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیوی زینب ثقفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیان ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عورتوں صدقہ کرو، خود اپنے زیورات سے۔ زینب کہتی ہیں، یہ سن کر میں گھر آئی اور اپنے شوہر عبداللہ سے کہا کہ آپ تنگ دست ہیں اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم لوگوں کو صدقہ کا حکم دیا ہے، آپ جائیے اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کیجئے کیا میں آپ کو صدقہ دے سکتی ہوں۔ عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ تم خود ہی جا کر پوچھو۔ زینب رضی اللہ تعالیٰ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئیں تو دیکھا کہ ایک انصار کی ایک عورت اس بات کو پوچھنے کے لیے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دروازے پر کھڑی ہے۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ نکل کر آئے تو دونوں عورتوں نے ان سے کہا کہ آپ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کیجئے کیا ہم اپنے شوہروں اور زیر کفالت یتیموں پر صدقہ کا مال خرچ کر سکتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب میں فرمایا کہ ہاں، تمہیں 2 اجر ملے گا، ایک صلہ رحمی کا اور دوسرا صدقے کا۔ بہترین دولت سنن ترمذی میں ثوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ سورہ توبہ کی آیت نمبر 24 والذین یکنزون الذہب بعد نے کہا ہے نازل ہوئی تو ہم رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک سفر میں تھے۔ صحابہ میں سے بعد نے کہا کہ سونے چاندی کے بارے میں نازل ہوئی ہے، اگر ہمیں معلوم ہوتا کہ کون سا مال بہتر ہے تو ہم اسے حاصل کرتے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سب سے افضل مال ذکر کرنے والی زبان، شکر کرنے والا دل اور نیک بیوی ہے جو مومن کے ایمان کے لیے مددگار بنتی ہے۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ سے مروی ہے کہ جب مذکورہ آیت نازل ہوئی تو مسلمانوں کو دشواری کا احساس ہوا۔ پھر حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے سوال پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انسان کی بہترین دولت میں ایک عورت ہے جسے دیکھ کر شوہر خوش ہو، کسی بات کا حکم دے تو اسے بجا لائے اور کہیں چلا جائے تو اس کے مال اور عزت و آبرو کی حفاظت کرے۔ جہاد میں حصہ صدر اول کی مسلم خواتین نے جہاد میں جو حصہ لیا ہے اس کا تذکرہ حدیث و تاریخ کی کتابوں میں بڑی تفصیل سے آیا ہے۔ عورتوں کا یہ کارنامہ اسلام کی اشاعت و مدافعت میں بے حد اہمیت کا حامل ہے۔ اس موقف کو اگر معترضین اسلام نے ملحوظ کیا ہوتا تو کبھی اسلام پر یہ الزام عائد نہ کرتے کہ وہ معاشرہ میں عورتوں کو معطل و بے اثر رکھنا چاہتا ہے۔ صحیح مسلم میں ایک حدیث حضرت ام عطیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، وہ کہتی ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ غزوات میں شریک ہوئی۔ میرا کام خیمہ کی حفاظت، کھانا بنانا، زخمیوں کا علاج کرنا اور بیماروں کی تیمارداری کرنا ہوتا تھا۔ رحم و مروت مسلم میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ ایک بدکار عورت نے پیاسے کتے کو دیکھا کہ اس کی زبان پیاس کی شدت سے نکلی ہوئی ہے۔ اس نے اپنے موزوں کے ذریعے کنویں سے پانی نکال کر اسے پلایا۔ اس نیکی و رحم دلی پر اللہ تعالیٰ نے اسے بخش دیا۔ حفظ قرآن صحیح مسلم وغیرہ میں حضرت ام حشام رضی اللہ تعالیٰ عنہ بنت حارثہ کا یہ بیان مذکور ہے کہ میں ہر جمعہ کو ممبر پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو سورہ کہف پڑھتے ہوئے سنتی اور اس طرح میں نے اس سورہ کو یاد کر لیا۔ شوہر کی موت پر صبر
عورت کی زندگی میں شوہر کی موت ایک عظیم سانحہ ہے۔ دنیا میں اللہ تعالیٰ کی ذات کے بعد عورت کا سب سے بڑا سہارا شوہر ہے۔ اس کی ذات عورت کی ضروریات کی کفیل اور دکھ درد میں مؤنس و مددگار ہے۔ ایسے شریک حیات کی جدائی بلا شبہ باعث تکلیف ہوگی، خصوصاً عورتوں کے حق میں جنہیں لذت و الم کا احساس زیادہ ہوتا ہے اور جو مسرت و غم کے محرکات سے زیادہ شدت کے ساتھ اثر پذیر ہوتی ہیں۔ یہی وجہ تھی کہ اسلام سے پہلے عورتیں شوہر کی وفات کے بعد اس کا غم منانے میں غیر معمولی مبالغہ سے کام لیتی تھیں۔ چہروں کے نوچنے، سر پیٹنے، کپڑا پھاڑنے اور بال منڈا دینے کا عام رواج تھا۔ یہ رسمیں آج بھی ایسے بہت سے معاشروں میں رائج ہیں جو اسلامی تعلیمات سے بیگانہ ہیں۔ عرب میں یہ رواج تھا کہ جب کسی عورت کا شوہر مر جاتا تو وہ گھر کے ایک گوشہ میں معمولی اور پھٹے پرانے کپڑے پہن کر بیٹھ جاتی تھی اور پورے 1 سال اسی طرح بیٹھی رہتی تھی۔ اس مدت میں نہ تو کبھی کپڑے تبدیل کرتی، نہ غسل کرتی، نہ بال سنوارتی، نہ ناخن تراشتی۔ 1 سال کی مدت گزرنے کے بعد جب عورت اپنے گوشہ عزلت سے باہر نکلتی تو کتا، بکری یا گدھا وغیرہ جو جانور بھی اس کے سامنے آتا اس سے اپنا جسم رگڑ کر پہنچتی۔ اس کی بدبو سے اکثر یہ جانور مر جاتا تھا۔ اسلام نے اس بری رسم اور غیر انسانی طریقہ کو بند کر کے یہ حکم دیا کہ عورت شوہر کی وفات کے بعد صرف 4 مہینے 10 دن عدت گزارے گی، اور اس میں بھی وہ نہ تو اپنے کپڑے پھاڑے گی، نہ بال منڈے گی اور نہ منہ نوچے گی، بلکہ عدت میں رہنے یا شوہر کا سوگ منانے کا مطلب یہ ہے کہ عورت زیب و زینت نہ کرے، خوشبو نہ لگائے اور گھر سے باہر نہ نکلے۔ عدت کے لیے اس مدت کو تعین کی حکمت یہ ہے کہ اس طرح شوہر کے احساس شناسی اور اس کے ساتھ وفاداری کا اظہار ہو جائے اور اولاد و اقربا کے دل شکنی نہ ہو۔ اس طرح یہ بھی نہ سمجھا جائے کہ عورت دوسری شادی کے لیے بے قرار ہے، نیز برات رحم حاصل ہو جائے۔ بخاری و مسلم کی ایک حدیث میں وارد ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی مرنے والے کا 3 دن سے زیادہ غم منانے سے منع فرمایا، البتہ عورت کو یہ اجازت ہے کہ وہ شوہر کا غم 4 مہینے 10 دن منائے۔ حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ سے مروی ایک حدیث میں مذکور ہے کہ ایک عورت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی اور کہا کہ میری لڑکی کا شوہر فوت ہو گیا ہے اور اس کی آنکھ میں تکلیف ہے، کیا ہم اسے سرما لگا سکتے ہیں؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نہیں۔ آپ نے 2 یا 3 مرتبہ کہا، پھر فرمایا کہ دور جاہلیت میں تو عورت 1 سال تک غم مناتی تھی۔ بظاہر یہ معلوم ہوتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو علم تھا کہ سرما لگانے کی اجازت زینت و آرائش کے لیے طلب کی جا رہی ہے، علاج کے لیے نہیں، اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت نہیں دی۔ امام مالک نے موطا میں نقل کیا ہے کہ رات میں سرما لگانے کی اجازت ہے، بشرطیہ دن میں اسے دھو دیا جائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ اس کے ساتھ ہی ہماری آج کی ایپیسوڈ اختتام پذیر ہوتی ہے۔ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے، ویڈیو کو لائک کیجئے، کمنٹس میں اپنی قیمتی آراء سے آگاہ کیجئے۔ اللہ حافظ۔